السلام علیکم ناظرین، سامعین و ناظرین السلام علیکم۔ محمد عسکری شیلیاٹ آپ سے مخاطب ہوں۔ اس وقت کراچی میں بارش کا سلسلہ جاری ہے۔ عید کے بعد شدید ایک گرمی تھی کہ لو کا سچویشن تھا۔ اس وقت موسم خوشگوار ہو چکا ہے اور کراچی شہر میں تقریباً صبح فجر سے بارش کا سلسلہ جاری ہے اور مکمل طور پر اس وقت صورتحال کہیں بارش رکنے کا نام نہیں لے رہی ہے اور ایک منظم طریقے سے بارش پورے شہر کراچی میں جاری ہے۔ ہم آپ کو یہ مناظر آپ کو دکھا رہے ہیں۔ گلستان جوہر بلاک فورے سے آپ سے مخاطب ہوں۔ دیکھیے بالکل موسم ٹھنڈا ہو چکا ہے۔ تقریباً رات کو مجھے سردی بھی لگی کسی پہر میں اور بہت زبردست موسم ہو چکا ہے۔ آج آخری دن ہے چھٹیوں کا، کل سے دفاتر کا رخ کرنا ہے، لیکن اس وقت کراچی میں موسم بہت زبردست ہے اور انجوائے کر رہے ہیں تمام لوگ۔ یقیناً سو رہے ہوں گے، اٹھیں گے تو انجوائے کریں گے۔ اس وقت بارش کا سلسلہ جاری ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ناظرین آپ کو بتاتے چلیں کہ رات کے تقریباً 2:30 سے 3 بجے کے درمیان ایران کی طرف سے اسرائیل پر ایک زبردست حملہ کر دیا گیا ہے۔ ایران کی طرف سے اسرائیل پر ایک زبردست حملہ کر دیا گیا ہے اور اس میں تقریباً 136 ڈرونز اور سمندری میزائل سے حملہ کر دیا گیا ہے۔ اب تک کی جو صورتحال ہے اسرائیل میں ٹوٹلی ایمرجنسی نافذ کر دی گئی ہے۔ عوام کو بنکر کی طرف رخ کرنے کا حکم دیا گیا ہے اور ادھر امریکہ میں جو بائیڈن نے دوسری ملاقات کے لیے کال دے دی ہے کیونکہ حالات سنگین کی طرف جا رہے ہیں اور ویسے بھی جو مشرق وسطی میں اس وقت صورتحال خطرناک رخ اختیار کر چکا ہے اور یہ تمام عالم کے لیے بہت بڑا مسئلہ پیدا ہوگا اگر اسرائیل کو لگام نہیں دیا گیا، کیونکہ اسرائیل پچھلے کئی عرصے سے آپ کو معلوم ہے کہ فلسطین میں نسل کشی پر تلا ہوا ہے۔ اب تک کوئی 25 سے 30 ہزار لوگ جاں بحق ہو چکے ہیں اور صورتحال ظلم کی انتہا ہو گئی ہے۔ تو ناظرین انشاءاللہ بہتر ہوگا صورتحال۔ آپ کو جیسے جیسے ہمیں خبر ملتی رہے گی آپ کو آگاہ کریں گے۔ تھینک یو، السلام علیکم۔ ہمارے چینل کو لائک سبسکرائب ضرور کریں، شیئر کریں تاکہ ہم آپ کو بر وقت اور خبر پہنچا سکیں۔ والسلام علیکم، خدا حافظ، تھینک یو۔